لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. خدا تک ان جانوروں کا گوشت جانے والا ہے اور نہ خون، اس کی بارگاہ میں صرف تمہارا تقوی جاتا ہے، اور اسی طرح ہم نے ان جانوروں کو تمہارا تابع بنا دیا ہے کہ خدا کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی کبریائی کا اعلان کرو اور نیک عمل کرنے والوں کو بشارت دے دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. موضوع گفتگو ذبح کی شرائط. تو پہلے مرحلے میں کچھ ذبح کے بارے میں گفتگو کریں کہ ذبح کے کیا معنی ہیں. ذبح کے معنی ہیں کہ کسی جانور کو جو اس کے گلے پہ ایک ابھرا ہوا مقام ہوتا ہے کہ جسے عربی میں جوزہ اور عموماً اردو میں اسے نرخرا وغیرہ کہتے ہیں، اس کے نیچے چاقو چلایا جائے اور چار بڑی رگوں کو، اور چار بڑی رگیں یعنی ایک کھانے کی نالی اور پینے کی نالی، ایک سانس کی نالی اور دو نالیاں اس کے ارد گرد، ان چاروں کو مکمل طریقے سے کاٹ دیا جائے، اس عمل کو کہا جاتا ہے ذبح. اس ذبح کرنے کی بھی کچھ شرائط ہیں. ایک عام تصور اور غلط فہمی جو پہلے یورپ امریکہ میں بہت عام تھی وہ یہ کہ یہودی بھی ذبح کرتے ہیں لہٰذا ان کے ہاتھ کا ذبیہ کھا لیا جائے. تو یاد رکھیں کہ وہ ذبح کرتے ہیں لیکن شرائط پر عمل نہیں کرتے. بس پہلے مرحلے میں ہم نے گفتگو کی ذبح کی، اگلے مرحلے میں اب ہم بتائیں گے کہ اس ذبح کی شرائط کیا ہیں. فقط ذبح کرنا کافی نہیں ہے بلکہ ذبح کی شرائط ہیں. ان شرائط میں سے پہلی شرط یہ کہ ذبح کرنے والا مسلمان ہو. اب چاہے یہ مرد ہو، چاہے یہ عورت ہو، اور چاہے یہ ایک سمجھدار بچہ ہو. اسی طریقے سے اگر کوئی مرد بھی نہیں ہے اور عورت بھی نہیں ہے، وہ کس مسئلے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن اسے کلیئر کر دیں کہ اگر کوئی مسلمان ہے اور خواجہ سرا ہے تو وہ بھی ذبح کر سکتا ہے، اس کے ہاتھ کا ذبیہ جائز ہوگا. دوسری شرط یہ کہ جانور کو قبلہ رخ رکھا جائے. ہم نے لفظ لٹانا نہیں کہا بلکہ کہا قبلہ رخ رکھا جائے، کیونکہ جانور کو لٹایا بھی جا سکتا ہے اور جانور کو کھڑے کر کے بھی ذبح کیا جا سکتا ہے، یا جانور کو کھڑے کر کے نہر کیا جا سکتا ہے. لہٰذا اونٹ کو کھڑے کر کے بھی نہر کر سکتے ہیں، بٹھا کے بھی نہر کر سکتے ہیں، اور لٹا کے بھی نہر کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر کوئی جانور کنٹرول نہ ہو رہا ہو اور اسے مختلف جگہ سے باندھ کے کھڑا کر کے ذبح کیا جائے تو اس کو بھی اگر قبلہ رخ اس طرح سے کھڑا کر دیں تو اس کو ذبح کر سکتے ہیں. لیکن اگر جانور کو لٹا کے ذبح کیا جا رہا ہے تو فرض کریں کہ یہ جانور ہے اور یہ اس کا سر ہے اور سامنے قبلہ ہے، تو جانور کو اس طرح سے گرانا ہے کہ اس کا یہ دھڑ قبلے کی جانب رہے. بس یہ فرض کریں اس کی ٹانگیں ہیں، ان کو اگر باندھ دیا یا موڑ دیا اس جانب یا اس جانب یا اس طرح سے کسی بھی جانب، تو یہ دھڑ اگر اس کا قبلے کی جانب ہے تو اسے کہا جائے گا یہ جانور قبلہ رخ ہے. اب اگر گلے کو، گردن کو اس طرح سے اوپر کی جانب کیا تو بھی یہ جانور قبلہ رخ مانا جائے گا. یہ سر اس جانب ہو تو بھی ذبح صحیح ہے، اور یہ سر اگر اس جانب ہو تو بھی جانور کا ذبح کیا جانا صحیح ہے. بس دوسری شرط یہ ہے کہ جانور قبلہ رخ ہو. تیسری شرط یہ کہ جب جانور کو ذبح کیا جا رہا ہو تو اللہ سبحانہ و تعالی کا نام لیا جائے. اب یہ نام لینا بسم اللہ یا یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ اکبر یا لا الہ الا اللہ، ان میں سے کسی بھی جملے کے بعد جانور کو ذبح کیا جائے تو جانور حلال ہوگا. لیکن اگر جان بوجھ کے بسم اللہ یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام نہ لیا جائے تو جانور نجس ہوگا، مردار ہوگا، اس کا کھانا، اس کا کھلانا یا اس کا بیچنا حرام ہوگا.
اسی طریقے سے شرط ہے کہ آخر وقت تک یعنی مکمل چار رگیں کٹنے تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پر باقی رہا جائے. کیا مراد؟ یعنی ایسا نہیں کہ بسم اللہ پڑھی ابھی ذبح کرنا شروع کیا تو پھر کسی اور کے نام پہ ذبح کر دیا پھر یہ جانور حرام ہو جائے گا. ہاں ایک دفعہ آپ نے بسم اللہ کہہ دیا اب اس کے بعد خاموش ہو گئے چار رگوں کو آپ نے کاٹا تو یہ جانور حلال ہوگا کیونکہ کہا جائے گا کہ یہ ذبح ہوا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پر اور اسی نام پر باقی رہتے ہوئے چار رگوں کو کاٹا. اسی طریقے سے نام عربی میں ہو یعنی بسم اللہ ان دا نیم آف گاڈ یا پروردگار کے نام سے یا کسی اور زبان میں اگر ترجمہ کیا جائے تو کافی نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ اکبر یا لا الہ الا اللہ کہا جائے. اسی طرح سے شرط ہے کہ یہ بسم اللہ ذبح کرنے کی نیت سے کہا ہو. فرض کریں کہ ہمارے ہاتھ میں چھری تھی جانور کو ذبح کرنا چاہ رہے تھے کسی نے ہم سے کہا کہ آپ چائے پیجئے ہم نے کہا بسم اللہ بسم اللہ اور چھری چلا دی. تو یہ بسم اللہ ہمیں کہنی ہے ذبح کرنے کے لیے. اس بسم اللہ کے معنی کیا ہیں؟ یعنی اس نے ہم سے کہا آپ چائے پیجئے ہم نے کہا بسم اللہ یعنی آپ پیجئے کیونکہ ہمارے معاشرے میں اگر کوئی آفر کرتا ہے تو جواباً بعض دفعہ کہا جاتا ہے بسم اللہ یعنی آپ شروع کیجئے یا آپ پیجئے. تو ہمیں بسم اللہ کہنی ہے جانور کو ذبح کرنے کی نیت سے. چوتھی شرط کہ جس کی جانب عموماً مراجع عظام توجہ دیتے ہیں اور اکثر مراجع عظام احتیاط فرماتے ہیں وہ یہ کہ چاقو خالص لوہے کا ہو. عموماً مراجع عظام فرماتے ہیں بنا بر احتیاط اسٹین لیس اسٹیل کے چاقو کو استعمال نہ کیا جائے اور ہمارے معاشرے میں خصوصاً قصائی لوہے ہی کے چاقو کو استعمال کرتے ہیں اور وہ کافی ہے. پانچویں شرط کہ جس کا تعلق ہے ایک ایسے جانور سے کہ فرض کریں ایک جانور کہیں بلندی سے گر گیا یا ایکسیڈنٹ ہو گیا اب ہم اس کو ذبح کرنا چاہتے ہیں تو ایک شرط ہے. وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط یہ ہے کہ جب چاروں رگیں کٹ جائیں تو اس کے بعد یہ کچھ حرکت کرے. تو اس شرط کا تعلق ہے در حقیقت اس چیز سے کہ ذبح صحیح ہونے کی اور صحیح ذبیہ ہونے کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ یہ چاروں رگیں کٹی ہوں اس عالم میں کہ جب جانور زندہ ہو. بس اگر ہم صحیح سالم جانور کو ذبح کر رہے ہیں تو یہ شرط تو اس میں پہلے ہی ہے کہ وہ زندہ ہے. لیکن اگر یہ جانور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا یا بلندی سے گر گیا اور اب ہم اسے ذبح کر رہے ہیں تو وہاں پر یہ شرط ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ جب ہم نے چاروں رگیں اس کی کاٹ دی تھیں تو کیا اس کے بعد اس کی آنکھوں نے کوئی حرکت کی, اس کی دم ہلی, اس کی ٹانگ ہلی یا نہیں ہلی. بس اگر اس نے ہلکی سی ٹانگ ہلائی یا دم ہلی یا آنکھ ہلی یا منہ کھولا یا بند کیا تو کہا جائے گا کہ یہ جانور زندگی میں ذبح ہوا ہے اور ذبیحے کے حکم میں ہے یعنی پاک ہے اور کھانا اور کھلانا جائز ہے. لیکن اگر اس نے حرکت نہیں کی تو یہ جانور مردار ہے اور کھانا اور کھلانا اور بیچنا حرام ہوگا. کچھ شرائط ہیں کہ جن کو ترک نہیں کرنا چاہیے اور عموماً مراجع عظام فرماتے ہیں کہ بنا بر احتیاط انہیں ترک نہ کریں. وہ یہ کہ ذبح کیا جائے نرخرے سے نیچے یعنی ان کو بالکل واجب ہی سمجھیں اور ترک نہ کریں. نرخرا یا جوزہ کیا چیز ہے؟ یہ ابھرا ہوا حصہ, بس ابھرے ہوئے حصے سے نیچے ذبح کیا جائے اوپر نہ کیا جائے. اسی طرح سے چاقو اندر داخل کر کے باہر کی جانب چار رگوں کو نہ کاٹا جائے بلکہ اوپر سے کاٹا جائے. اسی طرح سے احتیاط ہے کہ پیچھے کی جانب سے نہ کاٹا جائے. اسی طرح سے احتیاط ہے کہ جب تک دم نہ نکل جائے اس وقت تک سر کو جدا نہ کیا جائے جان بوجھ کے. لیکن اگر غلطی سے ایسا ہو جائے تو جانور حرام نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ بھی بالکل واجب سمجھتے ہوئے کام کریں کہ جانور کی گردن کو جان بوجھ کے الگ نہ کریں. اور اسی طرح سے احتیاط ہے کہ حرام مغز کو, حرام مغز کیا ہے؟ ریڑھ کی ہڈی میں ایک سفید موٹی سی رگ ہوتی ہے اس کو جان بوجھ کے کاٹا نہ جائے. اور ذبح کی شرائط میں سے ایک شرط یہ کہ جانور کے خون کو بہنے دیا جائے.
بس اگر فرض کریں کہیں جانور کو ذبح کیا اور خون بہنے کی وجہ سے جگہ خراب ہو رہی ہے اور پھر اس جگہ کو ٹائٹ اس طرح سے پکڑ لیا جائے تو یہ کام صحیح نہیں ہے. نارمل طریقے سے جانور کے خون کو بہنے دیا جائے. اب کچھ توجہ دلائیں ہم کچھ شرائط کے بارے میں کہ ہم نے عرض کیا کہ قبلے کی جانب جانور ہو, اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لیا جائے, اسی طریقے سے چھری لوہے کی ہو. بس اگر چھری لوہے کی نہ ہو اور مجبوری ہو تو لوہے کی چھری کے علاوہ بھی جانور کو ذبح کیا جا سکتا ہے. ایک مسئلہ یہ پیش آ سکتا ہے کہ جانور کو ہم نے قبلہ رخ رکھا اور بعد میں پتہ چلا کہ یہ قبلہ نہیں تھا تو جانور آیا جائز ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ جانور جائز ہے کیونکہ ہم نے اپنے علم کے مطابق جانور کو قبلہ رخ رکھا تھا. ایک مسئلہ یہ پیش آ سکتا ہے کہ جانور کو ہم نے قبلہ رخ رکھا اور جانور نے اس طرح سے ہاتھ پاؤں مارنا شروع کیے کہ ہم اور مختلف لوگ حواس باختہ ہو گئے اور چھری چلنا شروع ہو گئی تھی اور اس دوران بے اختیار وہ ہٹ گیا اور ہماری توجہ نہیں رہی اور وہ قبلے سے ہٹ گیا, تو ایسی صورت میں بھی جانور حلال ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہم لینا چاہ رہے تھے, ہمارا ارادہ تھا, ہمیں علم تھا اس مسئلے کا, اور غیر خداوند تبارک و تعالیٰ کا ہمارا نام لینے کا ارادہ نہیں تھا, لیکن ذبح کرتے وقت بھول گئے یا گھبرا گئے, تو ایسی صورت میں بھی جانور حلال ہے. اسی طرح سے اگر کوئی شخص لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دے تو اس کی نیت تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لینے کی, تو جانور بالکل صحیح ہے. محمد رسول اللہ اس کی زبان سے نکل گیا تو کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لینے کے ذریعے سے ذبح صحیح ہو گیا. لیکن اگر کوئی جان بوجھ کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام نہ لے, اب وہ بے شک یا رسول اللہ یا علی کہے, تو یاد رکھیں کہ جانور مردار مانا جائے گا, حرام مانا جائے گا, نجس مانا جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لینا ضروری ہے. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے, کیا قربانی کرنے سے پہلے کسی خاص دعا کا پڑھنا واجب ہے؟ تو جواب یہ ہے کسی خاص دعا کا پڑھنا واجب نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لے لیا اور نیت تھی قربانی کی تو یہ قربانی ہو گئی, لیکن بہتر ہے کہ ایک دعا کو پڑھا جائے کہ جو مفات الجنان میں بھی ہے اور ساتھ ہی تحفۃ العوام اور دیگر کتابوں میں بھی موجود ہے. لیکن اگر کسی کو یہ دعا یاد نہ ہو یا یہ دعا اس کے پاس نہ ہو تو فقط اگر وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ دے تو کافی ہے. وہ دعا یہ ہے, وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا مسلما وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلك امرت وانا من المسلمین اللہم منک ولک اللہم وتقبل منی. ایک اور خاص مسئلے کی جانب توجہ دلائیں کہ اگر کسی علاقے میں مسلمان قصائی میسر نہ ہو تو کیا کریں؟ یہ مسئلہ عید قربان سے بھی ریلیٹڈ ہے اور ساتھ ہی عام دنوں میں بھی ذبح سے اس کا تعلق ہے, تو وہ کیا کریں؟ تو حل یہ ہے کہ کھال اتارنے والا یا بوٹیاں بنانے والا بے شک مسلمان نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا, ذبح کرنا, اور ذبح کے کیا معنی ہے جو ہم نے پہلے بیان کی ہے, چار رگوں کو کاٹنا, یعنی کھانے کی اور پینے کی نالی, سانس کی نالی اور ارد گرد کی دو بڑی نالیوں کو کاٹنے والا مسلمان ہو. بس اگر آپ جانور کو خود اپنے ہاتھ سے ذبح کر دیں اور کھال اتارنے کا کام اور گوٹی بنانے کا کام کوئی اور کر لے تو کوئی حرج نہیں ہے. اور پھر اس جانے توجہ دلائیں کہ ذبح کرنے کی شرائط میں سے شرط یہ ہے کہ ذبح کرنے والا مسلمان ہو. بس بعض دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ غیر مسلم حضرات پیسہ کمانے کے لیے عید قربان کے ایام میں گھوم رہے ہوتے ہیں, تو اس مشکل سے بچنے کے لیے وہ کہ اگر آپ کو معلوم نہ چلے تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن کوشش کریں کہ ذبح کے مسائل سے آشنا ہوں اور خود اپنے ہاتھ سے جانور کو ذبح کریں, یعنی چار رگوں کو کاٹیں. اسی طریقے سے جانور کو کوئی بھی پکڑ لے, چھری چلانے کا کام اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لینے کا کام آپ خود اپنے ہاتھ سے انجام دیں. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.